बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। खबर दिलचस्प भी है और हैरान कुन भी है कि राना सनाउल्लाह साहब अब इमरान खान की रिहाई की बात करेंगे। मुशीर हैं शहबाज शरीफ के सियासी अमूर पर, और वो प्रोग्राम में बैठ कर कह रहे हैं कि जी इसमें कोई मुज़ायका नहीं है, इसमें कोई गलत बात नहीं है, बल्कि ये करना चाहिए, इसमें कोई हरज नहीं है। और लगता यह है कि सब इस पर तैयार होंगे कि इमरान खान को पैरोल पे रिहा किया जाए। और उसकी वजह वो ये कह रहे हैं कि अगर खुदा न खास्ता हालात मजीद ख़राब होते हैं, पाक भारत कशीदगी, कॉन्फ्लिक्ट ये आगे बढ़ता है, तो फिर ये काम करना पड़ सकता है, करना पड़ेगा और करना चाहिए। ये बात राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं। क्या उनके जुमले हैं, उनकी ज़ुबानी में आपको सुनवा देता हूं, और उसके बाद फिर दूसरी खबर पर जाएंगे कि इमरान खान साहब के एक वकील ने कमाल कर दिया है, क्योंकि इमरान खान की मेन अपील वो अब 190 मिलियन पाउंड की, वो तो अब जा रही है जी अगले साल 2025 में, तो सुनी ही नहीं जाएगी। मगर अगले हफ्ते, ये तो मामला अगले साल है, अगले हफ्ते एक बड़ी पेशरफ्त हो रही है। वो क्या है उस पर हमने बात करनी है, मगर पहले सुन लीजिए राना सनाउल्लाह साहब को कि क्या कह रहे हैं राना सनाउल्लाह। उसको बनाया जाएगा कि प्रेजेंस है पार्लियामेंट में, तो फिर तो ये तो फिर पीटीआई पे मुनसर है ना, कि वो अगर कहते हैं कि उनको कौन रिप्रेजेंट करे, और अगर वो कहेंगे कि खान को बाहर लाओ तो आप ला सकते हैं प्रोडक्शन ऑर्डर पे। अब ये बात कि जी आगे एपीसी की जरूरत पड़ती है, ये राना सनाउल्लाह के अल्फाज है कि जी ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस की जरूरत पड़ती है, तो फिर तो बुलाना पड़ेगा। और ये तहरीक इंसाफ पे है कि वो किसको उसमें लाना चाहते हैं। तो मेहर साहिबा ने आगे सवाल किया कि अगर वो कहेंगे इमरान खान को लाना है, तो फिर आपका क्या जवाब होगा? मेरा ख्याल है कि अगर पीटीआई ये कहे और इस ऐसी सूरत हाल हो जिसका मैंने जिक्र किया है, और दुआ की है कि अल्लाह ताला जो है वो इस खित्ते पूरे के ऊपर अल्लाह ताला रहम करे, तो अगर ऐसी सूरत होती है तो मैं नहीं समझता कि ये बात कोई जो है वो फिर कोई मुश्किल है, या इसमें कोई हमें इधर उधर की जो है वो चीज़ों को डालना या सोचना चाहिए। इधर उधर की चीज़ों को डालना या सोचना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए ना। जब ये मामलात हों, ज़रूरत पड़ जाती है, तो फिर इधर उधर की चीज़ें नहीं, फिर इमरान खान को पैरोल पर रिहा करना चाहिए, करना होगा। अब ये राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं, जो कहते थे कि मच जेल में इसको रखेंगे और ये तो एक दिन नहीं निकाल सकेगा, फिर खुद एतराफ़ करते हैं कि जी उसने कमाल जेल काटी है, और इतना अरसा जो जेल में गुजार लेता है वो जेल का आदी हो जाता है। हमारा नहीं ख्याल था कि वो इस तरह की जेल काट सकेगा, एक हफ्ता भी क्या, वो तो एक दिन नहीं काट सकेगा। फिर ये कहते रहे कि उसको जो चीज़ें जिनकी आदत है, यानी नशा वगैरह का इल्ज़ाम लगाते थे, तो वो वहाँ नहीं मिलेंगी। तो आज अब वो बात भी गलत साबित हो गई, सारी बातें इनकी गलत साबित हो गई, और आज फिर राना सनाउल्लाह ये कह रहे हैं कि हाँ जी पैरोल पर रिहा कर देना चाहिए। ये तो एक बात आ गई, मेन खबर आ गई, काबीना का हिस्सा राना सनाउल्लाह जो ये बात कर रहे हैं। दूसरी तरफ अब इमरान खान साहब की अपील का मामला है जो लग ही नहीं रही। कुछ केसेस में इमरान खान साहब को यानी रिहा हो जाना चाहिए, उस लिहाज से कि उनमें ये नजर आ रहा है कि सजा मुअत्तल हो चुकी है। अच्छा, अब कुछ केसेस में सजा मुअत्तल हो गई, कुछ केसेस अभी हैं जिनमें अल-कादिर ट्रस्ट का बहुत ज्यादा हवाला दिया जाता है, और उसमें एक चीज है मेन अपील, क्योंकि खबर ये आई कि जी अब तो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने रिपोर्ट दी है, रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिपोर्ट दी है कि जी अभी तो बड़े केसेस हैं, फलां फलां केसेस हैं, अभी तो केस लग ही नहीं सकते। तो लिहाजा अब ये तो आप समझें कि ये जो इमरान खान का केस है, इसको तो अभी बड़ा वक्त लगेगा, ये होगा वो होगा। तो अब इमरान खान का जो केस है वो तो लगना ही नहीं 2025 में। ये सब बातें जितने भी अहम लोग हैं या रिपोर्टर्स हैं उन्होंने की, लेकिन सलमान सफदर साहब इमरान खान साहब के वकील हैं, उनके हवाले से मैं आपको बता दूं कि वो ये कहते हैं कि मेन अपीलें तो हम करवाना नहीं चाह रहे हैं, उनकी बात ही नहीं कर रहे, क्योंकि ये बात हमारी एक हकीकत यही है कि जब तक हुकूमत इस्टेब्लिशमेंट अब नहीं चाहेगी तो कहीं कोई रिलीफ नहीं मिलना। इस लिहाज से उसकी वजह यह है कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद सारी जुडिशरी अब हुकूमत के कंट्रोल में है, वोट उनके पास ज्यादा हैं, जिसको चाहे आईनी बेंच में लगाएं, जिसको चाहे निकाल लें। अगर कोई जज उनको लगेगा कि जिस तरह का वो फैसला चाहते हैं वो नहीं हो रहा, तो उनको उठाया के बाहर फेंकेंगे, किसी और को ले आएंगे, ट्रांसफर कर देंगे, कुछ भी कर देंगे। उनके घर वाले तंग किए जा सकते हैं, इस तरह जजेस का देखा था, उन्होंने खत में लिखा था, कुछ भी किया जा सकता है उनको। अब 26वीं आईनी तरमीम के बाद कोई परवाह नहीं है जजेस के फैसलों की,
جس طرح مخصوص نشستوں کا فیصلہ تھا اس پر عمل درآمد نہیں ہے، اس کے بعد عدالتیں تو فارغ ہو چکی ہیں، کوئی ان کی عزت توقیر کوئی اہمیت نہیں رہ گئی. تو اب پوری طرح سے عدالتیں مینجڈ ہیں، جس کو چاہیں جدھر چاہیں لگائیں، جس طرح چاہیں اس کی گردن میں روڑیں. اگر کوئی لگتا ہے کہ جی ہمارے والے فیصلے نہیں دے رہا اور جس طرح کا انصاف ہم اس کو چاہ رہے ہیں دے وہ انصاف نہیں دے رہا، تو اس کے ساتھ جو مرضی کرتے رہیں. تو یہ تو بات پہلے ہی ہماری تاریخ ہے کہ نواز شریف صاحب نے پہلے اسٹیبلشمنٹ سے معاملہ طے کیے تھے، پھر مین اپیل کی باری آئی تھی. ابھی ہے سسپینشن آف سینٹینس، سزا کی معطلی، کہ جب تک مین اپیل کا فیصلہ نہیں ہو جاتا سزا ختم کر دی جائے. کیونکہ یہ ایک ملزم کا حق ہوتا ہے، یا مجرم کہہ لیں اس کا حق ہوتا ہے، کہ پتا چلے کہ وہ اتنے عرصے سے سزا کاٹ رہا ہے جتنی کہ اس جرم کے ثابت ہونے پر سزا نہیں ہونی، اور اس کو اتنے عرصے سے آپ نے جیل میں رکھا ہوا ہے. 2 سال سے زیادہ تو عمران خان کو ہو چلے، 2 سال ہو چلے ہیں اس کو جیل میں، اور ان کی اہلیہ کو بھی گرفتار کیا ہوا ہے، جبکہ ان کا رائٹ بنتا ہے بطور خاتون کہ ان کو جب تک کیس کا فیصلہ نہیں آ جاتا ان کو رہا کیا جائے. مگر اس میں بھی یہ ہے کہ پہلے رہا کیا گیا تھا تو وہ خیبر پختونخوا سے عوام کو لے آئی تھی، پورے پاکستان سے لوگوں کو لے آئی تھی، اور جہاں پر پھر دیکھا کہ اسلام آباد میں ڈی چوک میں لوگ آ گئے، پھر گولیاں چلیں، سارا کچھ ہوا. تو لہٰذا اب سوچ سمجھ کے ہی چیزیں آگے بڑھیں گی. لیکن ایک ہے مین اپیل، وہ 2025 میں کہیں نہیں لگ رہی، نہ ہی جب تک کہ چیزیں طے ہو جائیں. کوئی نہیں چاہے گا سلمان صفدر ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ ساری جوڈیشری تو ہے حکومت سمجھتی ہے ہمارے کنٹرول میں ہے، تو وہ تو مین اپیل نہیں چاہیں گے کہ اس کا فیصلہ پھر عمران خان کے خلاف آ جائے تو وہ اندر ہی ہوں گے. تب تک سزا سسپینڈ ہو جائے جب تک حالات سازگار نہیں ہوتے. اچھا، اب اگر سزا سسپینڈ ہو جاتی ہے تو عمران خان کی رہائی ہو سکتی ہے، ان کی اہلیہ کی کم از کم رہائی ہو سکتی ہے. اگلے ہفتے یہ کیس لگ گئے ہیں، اگلے ہفتے کیس لگ گئے ہیں، اور یہ یقین دہانی سرفراز ڈوگر صاحب جو ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے قائم مقام چیف جسٹس نے کروائی تھی کہ عید کے بعد یہ ہم کیس سن لیں گے. لیکن عید گزرے بھی بہت دن ہو گئے، اب آ کر آخرکار انہوں نے یہ کیس لگا دیے ہیں. اپیلیں جو مین کیس ہے وہ تو پتہ نہیں کب لگے گا. اچھا، اب اگر عمران خان کی رہائی ہو جاتی بہت بڑی خبر ہوگی، نہیں ہوتی تو پھر سپریم کورٹ میں کیس جائے گا. وہاں کس طرح سے مینج کریں گے؟ اب یہ ہے کہ یحییٰ خان صاحب آئینی بینچ میں بھیجیں گے، کیا کریں گے، وہ ایک الگ مسئلہ ہے حکومت کے لیے. تو اب اس کی امید جاگ گئی. ایک تو رانا ثناء اللہ کا بیان سن لیجئے، پھر یہ کہ جی ایک امید ہے کہ یہاں سے عمران خان صاحب کو ان کی اہلیہ کو ریلیف مل سکتا ہے، جو کہ بنتا ہے. نہیں تو پھر سپریم کورٹ سے معاملہ جائے گا، کہ کیس کا کچھ تو فیصلہ کرنا پڑے گا، اور اس سے اپیل پھر آگے سپریم کورٹ میں ہوگی. تو وہاں پر جس طرح آپ کو بابر ستار نظر آتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں، دیگر ججز نظر آتے ہیں جو کسی طرح حکومت سے مینج نہیں ہو رہے، اسی طرح وہاں پر منصور علی شاہ صاحب ہیں، منیب اختر ہیں، دیگر ججز ہیں جن کو آئینی بینچ کا حصہ نہیں بنایا گیا. اور یہ بظاہر لگتا ہے معاملہ آئینی بینچ کا نہیں ہوگا، دیگر ججز کے پاس جا سکتا ہے. تو پھر وہاں پھر حکومت کسی صورت نہیں چاہے گی، اور پھر یحییٰ خان صاحب سے امیدیں لگا لیں گے کہ جی وہ ان کے پاس کیس نہ ہو، تو ان کے لیے پھر مسائل ہوں گے، مشکلات ہوں گی. اچھا، ایک اور چیز ہے کہ اب خبر یہ آ رہی ہے کہ حکومت اب 27ویں ترمیم بھی کرنے جا رہی ہے 26ویں کے بعد. مخصوص نشستیں اب آئینی بینچ کے ذریعے مل جائیں گی دوبارہ حکومت کو، نون لیگ پیپلز پارٹی کو، اور مولانا صاحب کو ملیں گی. مولانا صاحب کی اہمیت ہو جائے گی فارغ، پھر 2/3 اکثریت مل چکی ہوگی پیپلز پارٹی نون لیگ کو، اور وہ آسانی سے 27ویں ترمیم کریں گے. حالانکہ 26ویں ترمیم جس طرح انہوں نے کر لی اس کے بعد ان کو 2/3 میجورٹی کی ضرورت نہیں ہے، وہ کر سکتے ہیں، پہلے بھی آپ نے دیکھ لیا. لیکن اور چیزیں آسان ہو جائیں گی. اس میں جو دانشور لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ حکومت کو 2/3 اکثریت تو مل جائے گی، طاقت ان کے پاس آ جائے گی، ایبسلوٹ میجورٹی آ جائے گی، جس طرح کی میاں نواز شریف کے پاس تھی، اور اس کے بعد انہوں نے بلنڈر کر دیا تھا اور پھر حکومت چلتی رہی تھی. تو جب اتنی ایبسلوٹ میجورٹی آ جاتی ہے تو پھر غلطیاں ہوتی ہی ہوتی ہیں، پھر تباہی ہوتی ہی ہوتی ہے. اور بنگلہ دیش کی مثال ہمارے سامنے ہے، میاں نواز شریف کی مثال ہمارے سامنے ہے کہ پھر ایسا بلنڈر کرتے ہیں کہ چیزوں کو ریورس گیئر لگتا ہی لگتا ہے. بنگلہ دیش میں آپ نے دیکھا شیخ حسینہ واجد نے ہر ادارہ اپنے کنٹرول میں کیا ہوا تھا، لیکن کیا ہوا، لوگ تنگ آ گئے اور پھر سڑکوں پر آ گئے اور سارا کچھ ہی ریورس ہو گیا. تو یہ امکان بہت زیادہ ہے کہ جب یہ اتنی ایبسولوٹ میجورٹی حاصل کر لیں گے تو تاریخ یہی ہے کہ پھر بلنڈر ہونا ہی ہونا ہے. کیونکہ ابھی جو پلان ہے وہ 10 سال کا ہے، 27ویں ترمیم اسی لیے لائی جا رہی ہے کہ 10 سال کا پلان ہے. تو یہ ہمیشہ رہا ہے. مگر آپ دیکھیے پرویز مشرف کے ساتھ کیا ہوا ایبسولوٹ میجورٹی لے کر، جنرل ضیاء الحق کے ساتھ کیا ہوا ایبسولوٹ میجورٹی لے کر، یعنی ایبسولوٹ پاور لے کر. تو یہ ہوتا ہے، یہ ہماری تاریخ ہے اور یہ ہونا ہے، واللہ اعلم. لیکن نظر یہی آ رہا ہے کہ حکومت ایبسولوٹ میجورٹی حاصل کرے گی، 2/3 بھی اس نے بالکل جوڈیشری کو قابو کر لیا. سب جب کنٹرول ہو جائے گا پھر آپ دیکھیے گا کیسا بلنڈر ہوتا ہے. جس طرح ابھی آپ دیکھ رہے ہیں ہلکے ہلکے اشارے مل رہے ہیں کہ مریم صاحبہ جتنے بھی لوگ احتجاج کر رہے ہیں ان کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے، آپ نکل نہیں سکتے، آپ کوئی سوشل میڈیا پر بات نہیں کر سکتے. یعنی ایسے جیسے گھٹن بڑھتی اتنی ہو جائے کہ لوگ کی برداشت سے تو پہلے ہی باہر ہو گئی ہے، پھر لوگ پھٹ پڑے.
کیونکہ اب آپ احتجاج بھی نہیں کر سکتے، آپ سے نوکریاں چھین لی جائیں، پینشن چھین لی جائے، کچھ بھی کر لیا جائے، جو احتجاج کرے گا اس کے خلاف قانونی کارروائی، اس کی نوکریاں گئیں، سب کچھ ختم. کوئی کسان ہے، کوئی تاجر ہے، کوئی مزدور ہے، کچھ بھی ہے، سب فارغ. پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ تو یہ لاوا پک رہا ہے، پک رہا ہے، پک رہا ہے، اور پکے گا اور پھر پھٹے گا. اللہ حافظ.